ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے، متروکہ وقف املاک بورڈ میں ہونے والی 870 ملین کرپشن کیس میں نیب لاہور کی جانب سے اہم پیش رفت ہوئی ہے، کس کس ملزم کو گرفتار کیا گیا ہے، اس حوالے سے مزید جانیں گے تحریک ٹی وی کے نمائندے ولید ملی سے۔ جی ولید کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی، اویکیو ٹرسٹ پراپرٹی بورڈ میں ہونے والی 870 ملین کرپشن کیس میں نیب لاہور کی جانب سے اہم پیش رفت کی گئی۔ مرکزی منصف چودھری محمد علی کو عسکری 10 سے گرفتار کیا گیا، جبکہ شریک منصف چودھری محمد عمران کو شالامار ٹاؤن کے علاقے سے گرفتار کیا گیا۔ ملزم محمد علی ای ٹی پی بورڈ میں وائس چیئرمین کے عہدے پر فائز تھا اور آصف ہاشمی کا قریبی ساتھی بھی تھا۔ ملزم کی سرپرستی میں اس دوران 200 ملین کی کرپشن کی گئی۔ دوسری جانب ملزم چودھری محمد عمران نیب کو 2 سالوں سے مطلوب تھا اور ایم ایس ہائی لنکس میں 5% کا شیئر ہولڈر بھی تھا۔ نیب لاہور کی جانب سے دونوں ملزمان کو گرفتاری کے بعد جسمانی ریمانڈ کے حصول کے لیے آج احتساب عدالت کے روبرو پیش کیا جائے گا۔ جی بہت شکریہ ولید ملی آپ کا۔